14 अगस्त वाले दिन उसी राह पर गामजन होंगे जिस राह पर अमीरुल मुजाहिदीन ने हमें चलना सिखाया है। दाता हुजूर से लेकर असम्बली हाल तक हमारा मार्च तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मार्च होगा, रैली होगी, बसिलसिला यौम आज़ादी होगी और आप सब ने आना है और हमने ये बताना है कि 10 लाख मुसलमानों ने इनकी बदमाशियों के लिए कुर्बानियां नहीं दी। ये पाकिस्तान बना इस नाम पर था कि बट के रहेगा हिंदुस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान का मतलब क्या? इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। बंदाए परवरदिगार उम्मत अहमद नबी दोस्तारे जारियार मुत्तबा औलादे अली मज़हबे हनफी अदार मिल्लते हज़रत खलील खाक पाए गौसे आज़म साया सिद्दीक अक्स हुस्ने कमाले मुहम्मद फारूक ज़िल्ले जाओ जलाले मुहम्मद उस्मान जाए शमाए जवाले मुहम्मद हैदर बहार बादे बिस्माले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत में बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद, ख़त्म दौरे रिसालत पे लाखों सलाम। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने यमामा में 12,000 का लश्कर भेजकर कहा, फ़त्ह बाबे नबुव्वत पे बेहद दुरूद,
فتح باب نبوت پہ بے حد درود، فتح باب نبوت پہ بے حد درود، فتح باب نبوت پہ بے حد درود۔ حضرت ابو دجانہ نے ٹوٹی ہوئی ٹانگ کے ساتھ مسیلمہ کذاب کو واصل جہنم کر کے، اور حضرت باشی بن حرب نے پرچہ مار کے کہا ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، فتح باب نبوت پہ بے حد درود، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام۔ وہ قلعہ بند ہو گئے 40,000 ہے جی، یہاں تو کوئی ایک شخص ہے نا جو ختم نبوت کا ڈاکو بنا ہے، وہ 40,000 تھے، قلعہ بند ہو گئے اور کہا کہ اب ہمیں کوئی جناب نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ رابع بن مالک نے اندر چھلانگ مار کے کہا فتح باب نبوت پہ بے حد درود، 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 ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام۔ حضرت ام عمارہ کیا پوچھتی ہے؟ فرمایا بیٹا کام تمام کر دیا؟ وہ اپنے کپڑے سے تلوار صاحب کے کہہ رہے ہیں ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، فتح باب نبوت پہ بے حد درود، فتح باب نبوت پہ بے حد درود، فتح باب نبوت۔ پہلے تو وہ ایک باغ مشہور تھا ہے جی، کون سا والا؟ یمامہ والا، وہ ایک باغ مشہور تھا، لیکن جب صحابہ نے اس کے اوپر پہرا دیا ختم نبوت پر، باپو سے لگے اس کا نام کیا ہونا تھا؟ حدیقۃ الموت۔ جو بھی ختم نبوت کا ممکن سر اٹھائے گا اس کا قیامت تک یہی علاج ہوگا۔ اور دیکھا جی کیوں ہونے کا؟ اس لیے کہ ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ۔ ہاں بھائی تمہارے کو زبان پہ نہیں پڑھتے نہیں؟ ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، فتح باب نبوت پہ بے حد درود، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام۔ حضور کی ختم نبوت کا تاج انشاءاللہ تا صبح قیامت ابد الآباد تک ایسے چمکتا رہے گا۔ جو موذی اس کے خلاف آئے گا پھر محمد عربی کا کوئی نہ کوئی غلام ضرور آئے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم نے کہا کوئی بات نہیں الیکشن گزرانے کا پھر صحیح، اس گل سے تو نہیں ہو سکتا کہ پھر صحیح۔ یہ تو ساڈے ایمان کا مسئلہ، نہ یہ پاکستان کا مسئلہ، یہ اسلام کا مسئلہ۔ تسی ایک پاکستان کو روتے ہو، ایک چیف جسٹس روتے ہو، ساڈا ایمان کہتا کروں تیرے نام پہ جہاں پیدا، نہ بس ایک جان تو جہاں پیدا۔ سانو اس نام کوئی بار نہیں، اسی کہنے ہیں حضور کی ختم نبوت تے پیرا ہوئے گا۔ اور رہی بات کہ 1500 پرچے بندے سے پرچہ کٹیا گیا، 15 کروڑ تے بھی کٹیا جاوے۔ اگر ختم نبوت کی عبادت واسطے مدینہ جیسا شہر خالی ہو سکتا اور جنہ صحابہ دے وطن مکہ اور مدینہ سن انہاں دی قبراں جا کے دمشق اور شام بن سکدیاں تے جنہ انہاں دی قبراں جا کے یمامت بن سکدیاں تے مسجد رحمت للعالمین ساری بھی خالی ہو جائے، لیکن حضور کی ختم نبوت تے پہلا
ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام، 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 ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام۔ ایک میں ویسے دنیاوی مسئلہ کہنے لگا بھائی نادرا کسی نے اپنا پیو کا نام لکھایا ہوئے، ٹھیک ہے جی، تے پھر کسی نے کہہ جاوے کہ کلیریکل غلطی ہے اور ٹھیک بھی کر دیتا جاوے، اور پھر سال بعد جاوے آ کے میرے پیو کے نام کی جگہ بدل دے ہوتے ان لوگ کی کہہ گے حرامی ہے کہ پیو کا نام بدلان آ گیا، اس کا پیو کوئی اور ہے۔ یار ختم نبوت کا مسئلہ ہے اتنا بڑا کہ حضور نے فرما دیتا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، جڑا اینو کوئی گل اس دے حرف بدلنے کی کوشش کرے اس تو بڑا کائنات ہے حرامی کوئی نہیں، اس تو بڑا کائنات ہے یہ طے شدہ مسائل سانو مزید بیان کرنے کی لوڑ نہیں۔ افسوس کا سانو ہے کہ جناب برطانیہ دی پارلیمنٹ ہو گئی یا برطانیہ دی سپریم کورٹ ہون یا برطانیہ دی کوئی کورٹ ہو گئی، تو آج تک سنیا کہ انہاں اپنی ملکہ دے بارے کدی کوئی قانون دے اندر رد و بدل کیتا ہوئے، یا انہاں دی جناب کورٹاں نے بیٹھ کے انہاں دی پارلیمنٹ نے بیٹھ کے فیصلہ کیتا ہوئے کہ ساڈی جناب وہ جڑی ملکہ اس تے حدود اربع اتنا اور اس کی عزت اتنی، وہ اپنی ملکہ دے بارے نہیں بیان کرتے، جناب کوئی گل نہیں کرتے۔ تسی اتنے کائنات دے بدترین ہو گئے کہ تسی اپنے آقا مولا دی ختم نبوت نوں کہہ کر دیو ہر 10 سال بعد، یعنی کہ ساڑھے کو کوئی الفاظ موجود نہیں۔ پاکستان بنیا کتنے دیر گزری، 47 کو دروازہ تک کتنے سال بڑھ گئے، 6 سال بڑھ گئے۔ پاکستان بنایا 10 لاکھ مسلمانوں نے خون کی قربانی دے کے، خون کی ندیاں بہ کے پاکستان بنیا، اور جب پاکستان بن گیا پھر تو سنجا مرزائی ساڈے وزیر خارجہ ہوں گے، پھر مسلمان اٹھے انہوں نے کہا ہے پاکستان اس مقصد واسطے نہیں بنایا بندے دے پتر بنو۔ 53 تاریخ چلی 10,000 مسلمان شہید ہو گئے۔ پھر اس تو بعد ہم کیا مسئلہ کہ نہیں، پھر تو انہوں جناب تھوڑی دیر بعد 53 تو لے کے 74 تک تقریباً 21 سال پڑھ دے ہے جی، اور 53 پھر انہوں جناب تکلیف شروع ہو گئی مرزائی نوازہ نو اور عالمی جناب طاقتوں کے جناب مسلمان تو پھر مضبوط ہو رہے ہیں، انہوں نے پھر جناب مرزائیت کا پودا شروع کر دیتا۔ پھر ساڑھے بزرگوں نے 74 تاریخ میں ختم نبوت چلائی اور جناب آئین پاس کرایا، اور اس تو بعد پھر جناب گزرے کوئی 40 سال تا نہیں 45 سال یا 44 سال گزرے، پھر انہوں تکلیف شروع ہو گئی کوٹا کے ذریعے 7B اور 7C جناب تبدیل کرنے کی کوشش کی تھی، پھر اللہ تعالیٰ نے امیر المجاہدین میں دعوت بھیجی۔ اصلیت کیا سی؟ آگے چلے اوپر چلے جائے دروازہ اس قانون بنانے واسطے ساڑھے بزرگ 10,000 کی قربانی دے سکتے ہیں، ایجاد رکھنا سی بچانا واسطے 10 لاکھ کی بھی قربانی دے سکتے ہیں۔ ختم نبوت کے ہوتے ایک کوئی کائنات کا کتا اپنی من مرضی کی تشریح نہیں کر سکتا، نہ آئین کی تشریح کر سکتا، نہ ختم نبوت کی تشریح کر سکتا، نہ تشریح ہوئی ہے جڑے جنگ یمامہ نے صحابہ کر کے جاتا۔ اگر کسی نے کرنی ہے اس کو ہم کے تشریح شروع کرے، اس کو دھلے تشریح اسی منن واسطے تیار ہی نہیں۔ حضور دی ختم نبوت کی تشریح کسی نے آئین سے بھی کرنی تے ساڈا جناب پاک دس کے گیا کہتا لا نبی کے باقی ذات خدا پردہ ناموس دین مصطفیٰ، اور کہتا نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی یاسی وہی دا، بات کہتا بس حضور کی ذات ہے وہی اول وہی آخر، جڑا یہ نہیں بنے گا وہ کائنات کا سامنا بڑا زندگی ہوئے گا بس۔ اور کیا پاکستان ہر چیز میں حق مل گئے کہ جناب مرزائیہ کا کائنات حق ہے کوئی نہیں، ختم نبوت کا ممکن کا کوئی حق نہیں ہے، اس کا کائنات جلد کو جلد ہی کوئی حق ہے، حق ہے کہ اس کو مفتی اور جناب انجام کے سبب کیا کرتا ہے ہوتا ہے۔ جس کے دل میں کروڑوں حصے میں بھی نرمگوشہ آ جائے وہ بھی دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، تو جو ان کے لیے بیٹھ کر وہاں وہ تعریف کرے وہ کون ہو جاتا ہے؟ ہمارے
کے دشمن کے شبت حالات تیغت سر دوست کا سلامت کے مخنجر آزمائے. اگر عالمی سامراج نے اور یورپی یونین نے اور جناب عالمی بینکوں نے اور جناب تمہیں کہیں مجبور کر دیا ہے کہ مسلمانوں کا خون چوسو تو ہم سارے اپنا خون دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ختم نبوت کے کسی ایک حرف زیر زبر پر بھی سودا کرنے کے لیے تیار ہیں. اخلاق سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا ایمان اور اسلام سے بھی کوئی تعلق، برسر ممبر کہتے ہیں اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، جو بھونکے ختم نبوت کے بارے میں ان دو جناب موسمی میڈل بھی نہیں کہہ سکتے، بلکہ کائنات میں ان سے کسی نے تشریح نہیں کر سکتے دے سکتے. اس لیے کتا کتا ضرور ہے، ختم نبوت کا منکر نہیں ہے اور مرزائیوں کا حامی نہیں ہے. خنزیر خنزیر ضرور ہے لیکن مرزائیوں کا حامی نہیں ہے. ان کو کسی کائنات کی بدترین مخلوق سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی. ان کو تم ٹیویوں پر لا کر بٹھا کر کہتے ہو ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے، تم سے اجازت لیتا کون ہے؟ تم سے اجازت چاہیے کس کو کہ وہ ختم نبوت کے اوپر بات کرے؟ تم اجازت کی بات کرتے ہو. پاکستان میں بسنے والا ہر مسلمان، ہر غلام مصطفیٰ کے بچے بچے کے دل میں امیر المجاہدین تفہیم ختم نبوت کر کے گئے ہیں. تم کیا سمجھتے ہو تمہاری دو پریس کانفرنس سے ختم نبوت کا مسئلہ بتا جائے گا؟ تمہاری نسلیں بھی مٹ جائیں گے. تاج ڈالے ختم نبوت کا تاج اور تخت شاہدہ تاج صبح قیامت قائم و دائم رہے گا. ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے. اجازت دینے والے تم ہوتے کون ہو؟ تمہاری شکلیں ہیں اجازت دینے والی. تم نے اپنے منہ دیکھے ہیں کبھی جن کے منہ پر ساری زندگی سنت رسول نہ آ سکی، جو انگریزوں کو خوش کرتے رہے اور انگریزوں کے کتے نہلاتے رہے، وہ ہمیں بتائیں گے آج کیا آگے کہ ختم نبوت پر کیا کیسے دینا ہے. مسلمانوں کا بھلا ہے یہ جیسے بھی حالات میں گزارا کر رہے ہیں، جنہوں نے تمہیں اجازت دی ہے ہمارے ملک میں رہو، اور ربوں میں ایسی باتیں کر کے تم جاؤ گے کہاں؟ تمہارا راستہ کیا ہے؟ تمہاری اوقات کیا ہے کہ تم بات کرو گا ختم نبوت کے محافظوں کے بارے میں بیٹھ کر کہ ہم یہ کرنے نہیں دیں گے، ہم کو کر. تم ہو کون بھائی؟ قوم نے تمہیں رد کیا ہوا ہے، امریکوں نے تمہاری پینٹیں اتاری ہوئی ہیں، تم باتیں کرتے ہو ہمارے ساتھ. اور آگر تم ٹیویوں پر بیٹھ کر کہتے ہو، اور میں تو پہلے کہتا تھا وہ تو دجالی مل گیا حرام کی صحافت کرنے والے، ان کو کیا پتا بات سے دار ہمیں بات اٹھائے نا سامنے بات کرنے والے. یہ پریس کانفرنس ان کے منہ کی تھوک کچھ نہ ہو گئی، یہ تو بات کریں گے، یہ ختم نبوت کے بارے میں ہمیں آ کر بتائیں گے. جو کہتے رہے 22 دن تک جو کہتے رہے کلیریکل غلطی ہوئی ہے، جب جوتیاں بھی کھائی اور گڈے بھی کھائے تو پھر کہہ لیں گے استعفا لے کر ہم آئے، آپ یہ قبول کر لیں ہماری حکومت کو کچھ نہ کہیں. بابا جی نے کہا ہم حکومتوں کے لیے نہیں آئے، ہم ختم نبوت پر پہرا دینے کے لیے آئے. تم وہی نہیں ہو، تم وہی نہیں ہو. تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تمہیں پتہ نہیں ہے قوم کے اندر تمہاری حیثیت کیا ہے؟ اپنی شکلیں لے کر جا کر بات کرو ختم نبوت کے اوپر. خبردار اس آگ سے مت کھیلنا. ہاں یہ آگ تمہیں بھی پسند کر کے رکھے گی، تمہاری نسلوں کو بھی پسند کر کے رکھے گی. اور بھائی نور حسین شاہ ہو اور غازی الدین کو بغیر جناب کفن کے میاں بھائی کے قبرستان لاواسوں کے قبرستان میں دفن کر دے، اللہ اس کی نسلوں کو بھی ختم کر دے. جا کر اس کی کوٹھی جان دیکھ لو جیلم میں کھڑی ہے. جو غازی الدین غازی کہاں ہوتے کہاں خریدو بنا کعبہ بنا، جو غازی الدین کے ساتھ ایسے کرے اللہ اس کی نسلوں کو مٹا دے. جو ختم نبوت کے ساتھ کرے گا اس کی نسلیں کہاں جائے گی؟ آج بھی چلے جاؤ مولانا عبدالستار نیازی کی قبر پر، منو پھول پڑے ہوں گے. آج بھی چلے جاؤ مولانا احمد شاہ کی قبر پر، اور
बर्बादी कर रहे हैं। वो कहाँ गए जो इनको मिटाने के लिए आए थे? वो कहाँ गए? फिरोज खान रूम कहाँ गया जिसने दुनिया भी नहीं मैंने और जनाब तालिबान के साथ में मिले भी नहीं और बाहर जनाब दफ्तर से बाहर आ गया और आकर कहने लगा कि मुझे ना मिला करें, अंग्रेज मुझसे नाराज होते हैं। आज तो अंग्रेजों को खुश करने के लिए कोई कायनात में ऐसा भी देखा है कि जो किसी को खुश करने के लिए अपने बाप के बारे में बात करे और तुम रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत पर डाका डराते हो कुफर को खुश करने के लिए, तो हम ये खुशी उनकी दायमी नहीं होने देंगे। खत्म नबूवत का मुमकिन और खत्म नबूवत को जनाब खत्म नबूवत के गद्दारों को तहफ़्फ़ुज़ देने वाला ना वो पाकिस्तान की किसी सीट का हकदार है, ना वो पाकिस्तान के शहरी का हकदार है, ना वो जिंदगी का हकदार है, बल्कि एक ही उसकी बात है जो हज़रत जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने जवाब में तुम कुरान के अंदर से रास्ता तो निकालने थे कौम के लिए, तुमने तो अदल दिलाना था। कौम की बेटियां सड़कों पर रुक गई, उन्हें तो अदल देने वाला कोई नहीं। और तुझे इस मुबारक कानून सानी केस की पड़ी हुई थी और फैसले देकर बाहर भाग जाते हो, ये कौन सी बात हुई? सितमगर और कहते जनाब इस बात को ठट्टा करें। मैं इस बात को ठट्टा करने का एक ही तरीका है कि खत्म नबूवत की और उसकी एक ही बात है कि खत्म नबूवत की वो तमाम शिकें वो जैसे हैं उसी को बहाल करें। और ये जनाब आप बोले हैं कोई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बोले हैं, हमने कब कहा है कलमा तुमने भी पढ़ा, हुकूक शफाअत ने कोई एहसान नहीं किया, बोले हो आगे चलो खत्म नबूवत पर अमल में पैदा दो, कमेटियां बनाने से कुछ नहीं होता। वरना सिद्दीक़ अकबर जनाब मस्जिद नबी में कमेटियां बना देते, बाद में होता रहता नहीं। फरमाया नहीं फरमाया बदरी जो मैंने कहा मैंने जो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने बताया मैंने खुद कानून बनाया है, आज के बाद बदरी कोई जान पे नहीं जाएगा। कहा बदरी को कहा आज के बाद तुम्हारे लिए कानून बना, चलो पहुंचो। ये तो इजलास बंद ही नहीं होना चाहिए था उस वक्त तक जब तक ये फैसला होना हो जाता कि इसने किसको खुश करने के लिए, कौन सी हुकूमतों को खुश करने के लिए इसने ये जनाब इतनी बड़ी जनाब लानत किया। जब उलमा तुम्हारे सामने खड़े रहे हैं और तुम्हें आपको मजीद पर बात करने की जरूरत नहीं, आपको एक ही बात है कि इस जनाब जो इसने फैसला किया इसको फिर और वापस करें। हम इस फैसले को वैसे भी रखने की तौफीक के काबिल भी नहीं समझते, इसकी तो समझते और लोग काफी बात करते हैं कि हम फैसले को छुट्टी की नोक पर रखते हैं। हम कहते हैं नहीं, जो इस फैसले में मुलव्विस है, जिसने किया है और जो इस पर उसके साथ खड़ा है, हम सबको समेत छुट्टी की नोक पर रखते हैं। ये आधी बात है कि फैसले को तो छुट्टी की नोक पर रखते हैं, लिहाजा फैसले को तो छुट्टी की नोक पर रखते हैं और बाकी जो है उनका शख्सी इत्मीनान से अदब है। मैंने कहा नहीं शख्सी इत्मीनान से बाप भी सामने हो और हुकूक के बारे में बात करते हैं, सुन्नत सिद्दीकी है पहले थप्पड़ चढ़ना है। बाप भी सामने हो, सुन्नत अबू बैदा की तरह ये है तो उसकी गर्दन उतारनी है। ये मुनाफिकत है कि हम जनाब उसको तो जनाब जूते की नोक पर रखते हैं। भाई जिसने किया है वो बड़ा मुजरिम है या जिन कागजों पर लिखा गया वो बड़े मुजरिम है। कैसी मुनाफिकत है भाई? जिसने ये हरकत की है वो बड़ा मुजरिम है कि जिस कागज पर बेचारे पर वजन दिया गया वो बड़ा मुजरिम है। आज जिसने किया है वो बड़ा मुजरिम है। जुर्म की बात बाद में होगी, मुजरिम की बात पहले होगी। ये मुजरिम है और ये पूरी उम्मत का मुजरिम है। आज तक किसी भी उम्मत के बड़े होने पर बैठे हुए किसी शख्स को इतनी जरूरत नहीं हुई जनाब कि वो कादियानियों को रास्ता देने के लिए, खत्म नबूवत के मुनकरों को रास्ता देने के लिए कोई रास्ता निकाले। किसने सबसे बड़ी जनाब लानत अपने सर में कमाई है? किसने बात और ये लानते आस्ता आस्ता कोशिश करते रहते हैं, बुलंदते रहते हैं, आखिर जाकर ये किसी कामयाब होते हैं। इसने लोग कहते हैं कि वो शाह साहब ने बड़ी सख्त बात की। मैंने कहा शाह साहब के ऊपर भी आर्टिकल 6 लगा अमीरुल मुजाहिदीन पर गद्दारी के पर्चे हुए। हमने किसी जज को कहा केस को उड़ा दो। एक तुमसे बात करने लगे हैं, बड़ी तकलीफ हुई है। हम शाह साहब ने खुद कहा है, अपनी बात मैं खुद कर रहा हूँ। मैं जरा बात को आगे तुम्हें समझाने के लिए समझा रहा हूँ। भाई हमने किसी जज के बारे में कहा उसको उड़ा दो। भाई मैं जेल में रहा हूँ, हमारे कारकुनान जेल में रहे हैं, इतने महीने दिखे हैं जनाब, उन्होंने जमानतें नहीं दी, उन्होंने ये किया वो किया। तीन जजों के सामने हमने किसी जज के बारे में कहा इसको जनाब इसका सर उड़ा दो। हम जनाब पाकिस्तान के अंदर बहुत कुछ हुआ, हमने किसी जज के बारे में कहा, किसी के बारे में कहा बाबा जी जेल में रहे, इससे बड़ी हमारे लिए जनाब वक्ती क्या थी और वो जज हमारे आंखों के सामने हमने किसी के बारे में बात की, किसी के साथ कोई नहीं की, सारा कुछ हो गया। ये खत्म नबूवत के बारे में बात करे, तुम्हें वो नजर ना आए
بارے میں اگر بات ہوئی ہے تو گل میں چھوڑے یہ بھائی اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے اس کو ختم کرنے کا، اور پھر اور اس کو گٹارے میں لے کر آؤ اور قوم کے مجرم کے طور پر بلکہ اسلام کے مجرم کے طور پر سامنے پیش کرو۔ قوم کیا طریقہ ہے، قوموں کی امامت کیا ہے؟ ہم قوم ہے حضور کی ختم نبوت کا مسئلہ بڑا حساس ہے۔ ہم تمہیں آج بھی کہہ رہے ہیں ملک کے اندر بلوچستان سے لے کر وہ تورخم تک اور جناب چمن سے لے کر وہ تافتان تک آگ لگی ہوئی ہے، اور جناب جہاں سے کراچی کے ساحل سے لے کر وہ جناب اوپر جناب باڑے تک اور اوپر بارہ چنار تک پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے۔ ہم تمہیں مومنانہ مشورہ دیتے ہیں ملک کا کچھ نہیں رہے گا اگر تم نے یہ بے وقوفیاں اور یہ جناب یہ ہم یہ سمجھتے ہیں ابھی بھی کہ انشاءاللہ پاکستان ریاست کے طور پر اس فیصلے کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، کیونکہ حضور کی ختم نبوت کا ہر مسلمان دم بھرتا ہے۔ اگر کوئی اپنی کمیونٹی اور ناظرین کی بنیاد پر کسی کا ساتھ دے رہا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں اس کی جناب کمزوری اور ظاہری ہے، لیکن فیصلے ریاست ہم تمہیں یہ مشورہ دیتے ہیں کہ اس آگ سے نہ کھیلو، اس آگ سے نہ کھیلا جائے، ورنہ نہ تم رہو گے نہ تمہاری داستان رہے گی، لیکن تاجدار ختم نبوت کا نام تاؤ دل قیامت بلند و قائم رہے گا۔ اور 14 اگست کا دن تو یاد ہے نا؟ یہ کوئی نہیں یاد ہے؟ انشاءاللہ 14 اگست والے دن انشاءاللہ داتا حضور سے اسی راہ پر قدم کرو گے جس راہ پر امیر المجاہدین نے ہمیں چلنا سکھایا۔ 14 اگست والے دن داتا حضور سے لے کر اسمبلی ہال تک ہمارا مارچ آزادی بعد میں ہے، پہلے تحفظ ختم نبوت ہے۔ تحفظ ختم نبوت مارچ ہوگا، ریلی ہوگی، بس سلسلہ یوم آزادی ہوگی، اور آپ سب نے آنا ہے۔ آپ سب نے کیا آنا ہے؟ اور ہمیں یہ بتانا ہے کہ ہمارے بڑوں نے پاکستان ان کی بدماشیوں کے لیے نہیں بنایا، 10 لاکھ مسلمانوں نے ان کی بدماشیوں کے لیے قربانیاں نہیں دی۔ یہ پاکستان بڑے اس نام پر تھا کہ بڑھ کے رہے گا ہندوستان، بڑھ کے رہے گا پاکستان، اور پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ باہر سنتے پہ ہو بھائی، سنتے پہ ہو؟ میں سے لگتا ہوں چیز اور آئے ہو دائما دیکھو کو جو جناب لیکن آج ہم نے کھڑے ہو چکی طرح وزن محسوس ہوئے قلم لازادہ وزن یہ کہ حضور کی ختم نبوت کی گل ہو رہی یہی نہ ختم نبوت کی گل نہیں نہ ہو رہی بھائی جڑا جڑی کہتے تیرے لہٰذا ہم جناب پلاس صاحب کو میں کا ساتھ کوئی نہیں ہے، وہ اس میں سے بھی باتیں ہیں جو ختم نبوت کے برداشت ہے آپ کی بات کرتے ہو نہ کہ منافقت ہے، ہاں یہ منافقت ہے، وہ صاف ہو ہی نہیں سکتا، صاف وہ ہے جو علم الدین ہے، صاف وہ ہے جو ممتاز حسین قادری ہے، صاف وہ ہے جو امیر المجاہدین ہے، وہ صاف کون سا ہے جو ختم نبوت کے بارے میں خاتون کے بارے میں بات کرے اس کی حیثیت جو کائنات میں کسی چیز سے ہم دے ہی نہیں سکتے، وہ صاف کہاں سے آ گیا؟ اس کا مطلب اسی وقت نکل گیا جب مسلمان خدا نہ خواستہ کوئی کفر کرتا ہے یا اعتراض کرتا ہے، کیا وہ مسلمان کرتا ہے؟ تو جو کتنے بڑے عہدے پر بیٹھا ہو وہ اپنے نبوت کے بارے میں بات کرے تو اس کے قدم کی جو کچھ پہلے ہوگی اس کے اختیار آنے سے ہی وہ نکل جاتا ہے اس عہدے سے، وہ اس عہدے کے قابل بھی نہیں رہتا اور وہ رہتا ہی نہیں ہے اس کے۔ اور رہی بات ہم یہ لگے پھرتے ہیں بڑے چپ کر کے کہ یار کوئی بات نہیں ہمارا ملک ہے، تم نے ہمیشہ بدماشی مچائی ہوئی ہے، الیکشن میں تم منہ دکھانے کے قابل ہو، پوری پارٹی اوپر سے لے کر نیچے نہ تمہارا وزیر اعظم، یہ تو ہماری مہربانی کا میرا کوئی نہیں ان چیزوں کے لیے نہیں لڑنا، ہم لڑیں گے ختم نبوت کے لیے، جانتے ہیں ختم نبوت کے لیے کوئی بات نہیں، یہ حکومتوں کی ہمیں لالچ نہیں ہے، ہم ختم نبوت ہے، لیکن تم جب آتے ہو ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے تمہارا باپ کیا کرا، قادیانی ہمارے بھائی بہن بھائی ہیں، اب تم آ کر وہ رستے تلاش کرتے ہو اور اس خبیث کو بھی ساتھ ملا لیتے ہو، تم سارے بھی ملا لو باہر سے بھی بلا لو، تم یہ نہیں کر سکو گے کیونکہ تاجدار ختم نبوت کا نعرہ مسلمانوں کا بچہ بچہ جانتا ہے، اور صرف نعرہ لگانا نہیں جانتا، اس پر جان دینا بھی جانتا ہے اور جان لینا بھی جانتا ہے۔
प्रेस कॉन्फ्रेंसों से खत्म नबूवत का मसला दबा लोगे, ये तुम्हारी गलत भूल है। ये तुम्हारा, हम तुम्हें आज भी मोमिनाना मशवरा देते हैं, हुजूर के सामने पेश होना है, किस मुंह से पेश होगे? तुम 17 में भी यही बदमाशियां और बदयानतियां करते रहे, फिर जूते खा कर आए हो। तुम्हें तो समझ जाना चाहिए था कि हम सब कुछ कर सकते हैं, हुजूर से बेवफाई नहीं कर सकते। हुजूर से बेवफाई, नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला हो आए तो तुम दीवारों के अंदर फराम जाओ। हमें तो ये उम्मीद थी तुम हुकूमत के अंदर बैठे हो, तुम तो जनाब उसके अंदर से गुजर जाओगे कि तुम्हारी जरूरत कैसे हुई खत्म नबूवत के। लेकिन बात फिर वही है कि कुत्ती चोर ना रही हुई है। कोई गल नहीं, कुत्ती भी कुटीज जाएगी तो चोर भी कुटीज जाएंगे। समझा रहे हैं और बड़े मोमिनाना तरीके से समझा रहे हैं कि पाकिस्तान में आके इतना लगे लो तयशुदा फैसले इन्हों के बारे ना करो। इन्हों के बारे मुसलमान अपने अमल कमजोर हो सकता, अपने अकीदे कमजोर हो सकता, आरिफ हो सकता, लेकिन हुजूर के बारे कोई गल बर्दाश्त नहीं कर सकता, हुजूर के बारे कोई गल नहीं कर सकता। और तुम कहते हो अंदर बढ़ के बाहर बढ़ के कोई साहस भी उच्चा लगे खत्म नबूवत के बारे, सानू ये भी गवारा नहीं है। तुम कहते हो कोई अंदर बढ़ के गल करे, कोई अपना साहस भी गलत लगे खत्म नबूवत के बारे, सानू ये भी गवारा नहीं है। क्योंकि अदब का है ज़ेरे आसमां अज़रशनाद कर और नफस गुम करता भी आए जुनैदो बा यज़ीद था बस। और हाँ भाई की करना चाहता था ले तैयारी करके हाथ थले थले भाई, बार आवाज नहीं आ रही, तैयारी करके ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। नारे ना भाई नारा ततान लगे ना दी हाशा हिले, इन्होंने पता लगे हुजूर दे गुलाम आए मैं। और गली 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 कोई गिरफ्तार करना भी गिरफ्तारी बात चलेगी उनका ना पहले था तू भी नारा ला दे मैं भी नारा ला, पता लगा हुजूर ने गिराया ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। आज और डाल के नहीं, आज थाने से बाहर गुजरते नहीं कहना तो तुसी गिरफ्तारी में करा दो, ਅਸੀਂ बाहर खड़े होके कहने ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। गली तो गुजरते आया, आज चौक तो गुजरते आया, आज नीली पीली बत्ती देख के कहा ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। कोई परेशानी नहीं, तुसी गिरफ्तारियां तो डरते हो, कोई चले हो गोलियां तो डरते हो, ना बोलो तो डरते हो, इन्हें को डरते हो, इन्हें बोलो इन्हें बोलो डरते हो, इन्हें बोलो कोई डर नहीं। साढ़े बड़े हो सन जिन्हें जनाब फांसी घाट भी झूल के क्या है जी अहमदुल्ला शाह मदरासी का सर जनाब 3 दिन चांदनी चौक लड़कता रहा, ताजा खून बरसता रहा। उन्हें क्या की गल है, उन्हें क्या है कि फतह बाबे नबूवत पे ले खत्म दौरे में सादत पे और भूले न मरते मरते आदाब हुए जान। हजरत मौलाना शाह अहमदुल्ला मदरासी का सर च खून क्यों टपक रहा सी? इस वास्ते के बाबा जी पढ़ा करते सन भूले न मरते मरते भूले न मरते मरते आदाब कुए जाना। जो सर ने साफ छोड़ा तो सजदे किए नजर ने, हाँ इसलिए जनाब खून से जनाब सर से खून टपक रहा। आपने बिल्कुल नहीं करा, पकड़ने आने लगा ले चलो, इससे भी आगे ले चलो। बाबा जी क्या कहते थे, कोई मुझे गिरफ्तार करने के लिए आए, फिर वो मुझे घसीटे, फिर मेरी हड्डियां भी जनाब टूट जाए, फिर मांस टूट जाए, सर की हड्डी भी रह जाए, फिर पूछे मौलाना खादिम क्या बनाए तुम्हारा, तो मैं कहूँ हुजूर के नाम पे थोड़ा और आगे ले चलो, थोड़ा और आगे ले चलो, थोड़ा और आगे ले चलो। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੱਕ ਨਾਮ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं। और ना साड़ी नस्लों को कोई परेशानी होनी है, ना साढ़े बड़े ने कोई ऐसा काम किया कि मुंह छुपान के जैसी मुंह छुपाइए कि नहीं नहीं ये क्या बात होगी, ना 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 कोई परेशानी वाली बात नहीं। खत्म नबूवत के लिए हमारी जान आज भी हाजिर है, कल भी हाजिर है। और बाबा जी फरमाते थे गद्दार जहां से भी हाजिर है, जहां से भी जहां से जिसका दिल करता है हमारी जान ले ले, लेकिन खत्म नबूवत पर सौदा नहीं होने देंगे। ये सिर्फ हाँ जी, और ये सिर्फ हमारी बात नहीं है, ये पाकिस्तानी हर गुलाम मुस्तफा की बात है, ये हर ताजदार खत्म नबूवत नारा लगाने वाले की बात है। और तुमने गलत फहमी है कि ये उम्मत बटी हुई है, ये तुम याद रखना खत्म नबूवत और हुजूर की जात के मसले में ये उम्मत बटी नहीं हुई। ये हाँ ये माए बांझ नहीं हुई जिन्होंने इल्मुद्दीन पैदा किए हैं। हाँ फिर वो ये ना हो कि जनाब 74 वाली तारीख दोहराई जाए, ये ना हो फिर कोई ये कानून ये जो नए करते हैं फिर कल के बाद खत्म नबूवत पर बात करने के लिए किसी को इजाजत ना हो, कोई ऐसा माहौल ना बन जाए। लिहाजा बड़ी मोमिनाना
काम फरासत के साथ हम तुम्हें कह रहे हैं कि वापस आ जाओ हुजूर के दामन रहमत के साथ। तुमने शफाअत नहीं लेनी, सारे बड़े बड़े बैठ कर उधर हम भी आज के रसूल हैं, कौन से तुम आज के रसूल हो? खत्म नबूवत पर सिर्फ हुजूर से प्यार करना नहीं, हुजूर के लिए गैरत रखना, ये ज्यादा मोहब्बत है, ये बड़ी मोहब्बत है। और इस मोहब्बत का इजहार का वक्त है, पूरी कौम के लिए इजहार का वक्त है। खत्म नबूवत का ना मसला बचनाना खेल है, ना बच्चों का खेल है, ना इसे बच्चों का खेल बनाओ, ना ये वजीरों मशीरों का खेल है, ना ये मौलवी मुफ्तियों का खेल है। ये खत्म नबूवत का मसला बड़ा नाजुक है, ये कुरान की नस है, मेरे हबीब का फरमान है, इसके साथ मत छेड़ो। आज भी तुम्हें मोमिनाना मशवरा देते हैं, अगर छेड़ोगे तो तुमसे पहले भी बड़े ताकतवर आए और तुमसे बाद भी आएंगे। रहेगा यूं ही उनका, रहेगा यूं ही उनका, रहेगा यूं ही उनका, रहेगा यूं ही उनका, रहेगा यूं ही उनका। बड़े खाक हो जाए, तारे खत्म नबूवत का नारा लाओ भाई, ऐसा नहीं, मैं नारा का जवाब पढ़ाना चाहिए। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत,